बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 23 जून है। अमेरिका और इंडिया के ताल्लुकात की एक नया दौर जी शुरू हो चुका है। मोदी का विज़िट था अमेरिका का, और मोदी को किस तरह का वार्म वेलकम और किस तरह का लेविश प्रोटोकॉल जो है वो दिया गया है। पाकिस्तान की औकात क्या है अमेरिका की नज़र में, पाकिस्तान को अमेरिका किस तरह देखता है, और ये जो मोदी को इतना प्रोटोकॉल दिया गया और वाइट हाउस ने जो प्रेस रिलीज़ दी है, वो सारी मुलाकात की, जो उनका विजिट था, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, वो सारी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान के लिए आने वाले जो वक्त है वो कैसा होने जा रहा है, अमेरिका क्या पाकिस्तान के साथ खड़ा है। जो अमेरिका बड़ी बाहें फैला रहा था इस इम्पोर्टेड हुकूमत के आने के ऊपर, और कह रहा था कि जी हमारे बड़े पुराने ताल्लुकात हैं, उस अमेरिका ने इनके मुंह के ऊपर कितना जनाटेदार थप्पड़ मारा है, वो आपके सामने रखेंगे। हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं वो इस टाइम फ्रांस में फिर रहे हैं, और फ्रांस में वो क्या हरकतें करते फिर रहे हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। और ये जो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से आज 7 रुकनी बेंच ने समाअत की है, इस बेंच का क्या मुस्तकबिल होगा, और अब इस बेंच के ऊपर किस तरह हमले शुरू कर दिए हैं। राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो क्या कहते हैं, और काजी फाइज ईसा साहब की बैग के ऊपर जाके कैसे हुकूमत खड़ी हो गई है, वो भी आपके सामने रखेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। ये जो हमारा ताल्लुक है वैसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी, कल इसहाक डार साहब ने, जो कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना हैं, उन्होंने पाकिस्तान की इकॉनमी को संभालना था। उनसे जब एक कल सहाफ़ी ने सवाल किया तो वो उसके दस्ते गिरबां हो गए, उस बेचारे को मरवाया भी अपने गार्ड्स के ज़रिए। उसने सवाल सिर्फ ये पूछा था कि जी IMF पैसे क्यों नहीं दे रहा है, ये डील क्यों क्लोज़ नहीं हो रही है, आपने सब कुछ कर लिया, अब इसका जवाब क्यों नहीं दे रहे। तो उसके ऊपर उनको गुस्सा आ गया। हालांकि ये सवाल तो पूरा पाकिस्तान इनसे पूछ रहा है, और ये बारहा कह रही थी जी अब हो जाएगा, कब हो जाएगा, यूं हो जाएगा, तो हो जाएगा। तो ये हालात है इनके, और IMF इनको मुंह लगाने को तैयार नहीं है। और IMF इनको इसलिए मुंह लगाने को तैयार नहीं है क्योंकि IMF को पता है कि इनकी हुकूमत का वक्त ख़त्म हो चुका है, पाकिस्तान की आवाम इनके साथ नहीं खड़ी है। ये किस साजिश के तहत जो आए हैं, ये क्या किया गया है पाकिस्तान में, और पाकिस्तान की आवाम जो है वो किसके साथ खड़ी है। पाकिस्तान में अगर इस्तेहकाम आएगा, अगर लोग जो हैं वो ट्रस्ट करेंगे किसी गवर्नमेंट पे, तो वो सिर्फ इमरान खान की गवर्नमेंट है। तो वो इसलिए जो है पैसे देने को तैयार नहीं है, और अमेरिका इस बात को बहुत अच्छे से जानता है। तो अब जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, वो फ्रांस में भी जो है मैंगो की आम बेचते फिर रहे हैं। वो जिसको भी मिल रहे हैं वहाँ जाकर यही कह रहे हैं मैं आपके लिए स्पेशल आम लेके आया हूँ, मैं आपके लिए स्पेशल मैंगो लेके आया हूँ। यानी कि उनको उनका विजन ही इतना है, वो जहाँ भी जिस भी लीडर के पास जाते हैं उनको मैंगो की जो है वो बता रहे होते हैं। यानी कि उन्होंने पूरी आवाम को जो है मैंगो लेने के ऊपर लगा दिया है। ये हमारे वज़ीर आज़म साहब हैं, या फिर वो ढीला सा मुंह छोड़ देते हैं और वहाँ खड़े हो जाते हैं और मिन्नतें तरले शुरू कर देते हैं, या फिर उनको जो है मैंगो मैंगो करना याद आ जाता है। तो ये हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, और कुछ अभी वहाँ से भी कोई फ़ायदा नहीं होगा जी। और IMF की जो उनके साथ मुलाकात हुई है वो भी इन्हीं का जो है वो भी तकाया गया है कि जी IMF जो हमें पैसे दे देगा। IMF बारहा इनकार कर चुका है, और IMF पाकिस्तान को पैसे नहीं देगा, बल्कि IMF ने तो ये मुतालबा भी रख दिया कि जी पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाएं, तो हम आपके साथ आगे बात करने को तैयार हैं। और ये जो जून में आपको पैसे मिलने थे, जिसमें अब तकरीबन पीछे 1 हफ्ता रह गया, 7 दिन रह गए, तो इन वाले पैसों को भूल जाएं। ये जो सारी 9वें जायजे में बातचीत हमारी हुई है, तो ये तो किस्सा बारीना हो चुका है। अब अगले में देखेंगे, और आप पाकिस्तान में साफ और शफाफ इलेक्शन कराएं। इसी तरह कैनेडियन जो पार्लियामेंट है उसमें भी बाकायदा जो है ये करारदाद की गई है पेश की जी पाकिस्तान को पैसे और कर्जे तब देने चाहिए जब पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन होंगे और गवर्नमेंट बन के आएगी। तो ये सारे जितने भी ममालिक जो कि IMF को कर्जा देते हैं, और IMF जिन्होंने बनाया हुआ है, सब ये लोग अब ये चाह रहे हैं कि जी पहले पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, उसके बाद जो है पाकिस्तान को कर्जे दिए जाएं, ताकि पाकिस्तान इस सारी सूरत हाल से बाहर आ सके। तो ये अब आवाज़ें पूरी दुनिया में उठने लग गई हैं। अब जो अमेरिका ने मैसेज दिया है पाकिस्तान को मोदी के साथ मिलकर, और बताया है कि पाकिस्तान की औकात क्या है, और ये जो हमारे इस टाइम हुकूमत बैठी है इनकी बेसिकली औकात क्या है, वो आपके सामने रख देते हैं। पहले इमरान खान साहब ने जो मैसेज दिया है वो पढ़ के बताते हैं आपको। अब इनका ये था, जनरल बाजवा साहब और PDM के जो ये सारे लोग हैं, इन्होंने कहा था कि इमरान खान और PTI ने पाकिस्तान को आइसोलेट कर दिया, पाकिस्तान के साथ कोई बात करने को तैयार नहीं है। तो इमरान खान साहब ने क्वेश्चन पूछा, जब ये साथ उन्होंने ये व्हाइट हाउस की प्रेस रिलीज भी लगाई है, उन्होंने कहा कि द क्वेश्चन वी want to ask him and PDM is that after a year in government and countless trips Pakistani foreign minister to the US, the joint India-US statement reduces Pakistan to a prompter of cross-border terrorism in India and nothing more.
تو ہمارے جو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاکستانی جو پرائم منسٹر ہیں انہوں نے کوئی بے بہا وزٹس کیے ہیں امریکہ کے، یورپ کے، اور یہ ان کی جو ہے کامیاب خارجہ پالیسی تھی۔ انڈیا اور یو ایس نے جو اب اپنی پریس سٹیٹمنٹ دی ہے اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان کو جو اپنی سرزمین ہے اس کو ٹیررزم کے لیے یوز نہیں ہونے دینا چاہیے اور پاکستان کو اس کے خلاف سخت ایکشن لینا چاہیے۔ یہ اب انڈیا اور یو ایس کی آج کی سٹیٹمنٹ ہے کہ یعنی پاکستان سے ابھی بھی ٹیررزم جو ہے وہ انڈیا میں ہو رہا ہے اور افغانستان میں بھی ہو رہا ہے، اور پاکستان جو ہے ان ساری چیزوں کو جو ہے سپورٹ کرتا ہے۔ نو بلیمنگ سٹیٹمنٹ اباؤٹ دا گروس ہیومن رائٹس ابیوزز ان کشمیر اور بیرنگ ٹریٹمنٹ آف مائنورٹیز اسپیشلی مسلمز ان انڈیا۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی جو کشمیر میں ظلم و ستم ہو رہا ہے اس کے حوالے سے کوئی اسٹیٹمنٹ نے جو ہے وہ اس میں نہیں دی گئی، اور جو انڈیا میں مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے آئے دن جو ہے واقعات آپ دیکھتے ہوں گے سوشل میڈیا کے اوپر کہ انڈیا جو مسلمان ہیں، انڈیا میں رہنے والے، ان کے ساتھ کس طرح کا ظلم و ستم جو ہے وہ انڈیا میں کیا جا رہا ہے، لیکن اس حوالے سے نہ تو امریکہ نے کوئی اسٹیٹمنٹ دی ہے، نہ جو ہے پوری دنیا جو ہے وہ اس کے بارے میں بول رہی ہے۔ تو وائٹ ہاؤس کی جو اب پریس ریلیز ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ پریزیڈنٹ بائیڈن اینڈ مودی ریٹارڈڈ دا کال فار کنیکٹڈ ایکشن اگینسٹ آل یونائٹڈ نیشن لسٹ ٹیررسٹ گروپس انکلوڈنگ القاعدہ، داعش، لشکر طیبہ، جیش محمد، Hizb al-Mujahideen. They strongly condemned cross-border terrorism, the use of terrorist proxies, and called on Pakistan to take immediate action to ensure that no territory under its control is used for launching terrorist attacks. They called for the perpetrators of the 26/11 Mumbai and Pathankot attacks to be brought to justice. 26/11 میں پٹھان کوٹ میں اور جو بمبئی حملے ہوئے تھے ان کا بھی جو ہے پاکستان کے اوپر الزام دوبارہ سے دھر دیا اور کہا کہ جسٹس کے لیے جلد از جلد پاکستان اس کے اوپر کارروائی کرے اور جتنی بھی تنظیمیں ہیں ان کو بھی جو ہے سخت ان کے خلاف ایکشن لے، اور جو پاکستان کی جو ٹیریٹری ہے وہ انڈیا میں جو ہے وہ اٹیک کروانے کے لیے یوز ہو رہی ہے اور اس کے خلاف بھی پاکستان سخت ایکشن لے۔ تو یہ امریکہ اور انڈیا کی جو ہے باقی ویڈیوز آپ کی اسکرین کے اوپر چلی رہی ہیں کہ کس طرح کا جو ہے پروٹوکول انڈیا کو دیا گیا ہے، اور انڈیا کے جو جے شنکر ہیں انہوں نے امریکی جو سیکریٹری آف اسٹیٹ ہیں انتھونی بلنکن، ان کو پورے انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے کھڑا ہو کر کہا تھا اگر آپ ہمارے ملک کے اندرونی معاملات میں مداخلت کریں گے تو یہ آپ کا کنسرن نہیں ہے اور ہم آپ سے ایسے بات نہیں کریں گے، دیٹ از نن آف یور بزنس۔ یہ ان کا آپ کلپ جو ہے یوٹیوب کے اوپر دیکھ بھی سکتے ہیں کہ انہوں نے اسٹریٹ فارورڈ پوری دنیا کے میڈیا کے سامنے امریکی سیکریٹری آف اسٹیٹ کی جس طرح جو ہے اتار کے 2 منٹ میں ان کے سامنے رکھ دی تھی۔ اور اگر عمران خان کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کو اڈے نہیں دیں گے، سی این این کے ایک اس کو انٹرویو دیتے ہوئے امریکی کسی سیکریٹری آف اسٹیٹ کو بھی نہیں انہوں نے کہا تھا، تو اس کے اوپر یہ ہمارے جو وزیر دفاع، وزیر خارجہ، تمام پی ڈی ایم سب لوگوں کے جو ہے ایون کہ جنرل باجوہ صاحب اور یہ سب لوگ کہتے تھے کہ جی امریکہ تو ہمارا مائی باپ ہے، امریکہ تو جو ہے وہ وینٹیلیٹر اتار دے گا، امریکہ نہیں چاہے گا تو ہم تو سانس ہی نہیں لے پائیں گے۔ تو آج یہ ان کی جو ہے وہ خارجہ پالیسی ہے۔ بلاول صاحب نے کوئی بے بہا جو ہے پچھلے 7 مہینوں میں دورے کیے ہوں گے، اور کیا ملا ان دوروں سے یہ آپ کے سامنے ہے کہ انڈیا بھی جب گئے تھے تو انہوں نے وہاں کیسی جو ہے ضلالت اور رسوائی ان کے لیے اکٹھی کر کے رکھی ہوئی تھی اور ان کو جو ہے وہ باقاعدہ پیک کر کے دی، اور کیا جو ہے وہاں سے ملا تھا جا کے انڈیا سے۔ پھر اسی طرح جو ہے امریکہ کے اور جو یورپ کے وزٹ کیے تو وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ امریکہ پاکستان کے بارے میں کیا سوچ رہا ہے، اور یورپ تو خیر آپ چھوڑ ہی دیں بات کو، وہاں تو ہمارے وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ مینگو بیچتے پھر رہے ہیں۔ یہ پاکستان کی پالیسی ہے جی، اور یہ پاکستان چلے گا۔ یہ صرف ڈھونگ رچایا جا رہا ہے جی بیٹھ کر سامنے کہ پاکستان کے لیے ہم بڑے فکر مند ہیں، کوئی فکر مند نہیں ہے، صرف اپنے اپنے کیسز، اپنے این آر اوز، اپنی جو ہے کرپشن کو بچانے کے لیے، اپنی سیاست کو زندہ رکھنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ عوام کی کوئی فکر نہیں ہے، ان کو صرف ڈھونگ رچاتے ہیں بیٹھ کے۔ سپریم کورٹ میں جی آج ملٹری کورٹس کے خلاف دائر درخواستوں پر 7 رکنی بینچ نے سماعت شروع کر دی ہے، اور بڑے اہم سوالات جو ہیں اٹھائے گئے ہیں ججز کی طرف سے۔ انہوں نے کہا کہ جی آپ بتائیں ملٹری کورٹس کس طرح لگائی جاتی ہیں، ان میں کن ثبوتوں کی بنیاد کے اوپر جو ہے سزائیں دی جاتی ہیں، اور کیا قانون ہے، وہ ساری چیزیں جو ہیں طلب کی گئی ہیں، اور اب یہ کیس جو ہے وہ چل پڑا ہے، اور اب یہ بینچ نہیں ٹوٹے گا، لارجر بینچ ہے، اور اب یہ آگے سماعت اس کے اوپر ہوگی۔ تو یہ بھی ایک بڑی اچھی خبر ہے اگر اسی طرح یہ چلتا رہا اور آگے اس کے اوپر کوئی نیا اس میں ٹرن آؤٹ نہ آیا۔ اب رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں انہوں نے دوبارہ سے شروع کر دیا ہے کیونکہ موت تو نظر آ رہی ہے۔ سویلین کا فوجی ٹرائل ڈر ہے اس کیس کا فیصلہ بھی 14 مئی کے فیصلے کی طرح نہ ہو، اگر فیصلے انصاف پر ہوتے نظر نہ آئے تو ان فیصلوں کی کوئی وقت نہیں ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جی 2 مہینے بعد جس نے پاکستان کا چیف جسٹس بن جانا ہے اس نے بینچ سے علیحدہ ہو کر بتا دیا کہ میں اس بینچ کو نہیں مانتا اور میں اس عدالت اور اس کی قانونی کارروائی کو نہیں مانتا۔ یہ اب پاکستان کے نئے چیف جسٹس بنیں گے جو کہ چیف جسٹس نے بنایا ہوا بینچ 9 رکنی بینچ ہے، اس میں اٹھ کر وہ کہتے ہیں کہ جی میں اس بینچ کی کارروائی کو نہیں مانتا۔
تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ وہ جج صاحب جو ہیں وہ کس طرف کھڑے ہیں اور وہ کیا آنے والے دنوں میں جو ہیں وہ ریفارمز لائیں گے اور وہ کیا بڑے بڑے فیصلے کریں گے۔ ویسے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کے بھی لندن میں فلیٹس ہیں اور نواز شریف صاحب کے بھی لندن میں فلیٹس ہیں، اور جب رسیدیں مانگی جاتی ہیں تو دونوں ہی جو ہیں وہ رسیدیں دینے سے انکاری ہیں، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے فیصلے کے بارے میں یہ لکھا گیا تھا کہ جی ججز کی جو جائیدادیں ہیں ان کے بارے میں ان سے سوال نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ پاکستان کا جی انصاف کا نظام ہے، اور یہ جو ٹویٹ کیا ہے رسیدوں والا، یہ اوریا مقبول جان صاحب اور انور مسعود صاحب نے جو ہے ٹویٹ کیا ہے کہ جی دونوں کی باہر جائیدادیں ہیں اور دونوں سے جب رسیدیں مانگی جاتی ہیں تو چیخیں سننے کو ملتی ہیں۔ تو یہ حالات ہیں۔ اللہ پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔